Assalamu alaikum everyone. We are in the last Ashra of Ramadan and I hope your Ramadan is going good inshallah. My topic is aim of fasting. रोज़े का मकसद. रोज़ा इंसान के ईमान को मजबूत रखने वाली चीज़ है. वो क्या चीज़ है? वो इंसान के ईमान को मजबूत रखता है. ग़िज़ा है, सेहतमंद पानी है. ये चीज़ें क्या है? इंसान की सेहत को बरकरार रखती हैं, उसको खुशहाल रखती हैं, उसको सेहतमंद रखती हैं. उसी तरीके से हलाल खाना, पानी भी, वो भी हो तो साफ़ सुथरा हो, खाना हो तो वो भी वक्त पर मिले. इसी तरह वक्त पर नमाज है तो इंसान का जिस्म सेहतमंद रहेगा. वो ये कर रहा हो, दूसरी तरफ वो ऐसे काम कर रहा हो जो परहेज़ी के हैं. अगर बदपरहेज़ी करेगा तो सेहत तो बरकरार नहीं रहेगी, वो तो ख़राब हो जाएगी. इसी तरीके से आपका ईमान है. अगर आप इसको अच्छी ग़िज़ा देंगे, साफ़ सुथरी और साफ़ सुथरा पानी देंगे तो ईमान आपका ठीक रहेगा. ईमान बिल्कुल सेहत की तरह ही है. और अगर इस ग़िज़ा को और जो ग़िज़ा आप इसको दे रहे हैं वो अगर ठीक नहीं है तो क्या होगा? आपका ईमान कमज़ोर हो जाएगा, लाग़र हो जाएगा, वो सेहतमंद नहीं रहेगा, बीमार हो जाएगा. तो ज़रूरत इस बात की है कि बदपरहेज़ियों से बचा जाए. किस चीज़ से बचा जाए? बदपरहेज़ियों से. और अपने अंदर परहेज़गारी लाया जाए. तो ये परहेज़गारी क्या है? ये तक़वा है. क्या है? तक़वा. ये तक़वा नमाज़ पढ़ने से पैदा नहीं होता. हज तक़वा पैदा नहीं करता. ये क्या है? इससे इंसान दीनदार बनता है. नमाज़ पढ़ने से, हज देने से, ज़कात देने से इंसान क्या बनता है? दीनदार बनता है. इसी से इंसान के अंदर दीनदारी आती है, खुदा का क़ुर्ब हासिल होता है. जो फ़ायदे हैं दीन के वो इसके अंदर आ जाते हैं. लेकिन इससे तक़वा नहीं आता. तक़वा किस चीज़ से आता है? अल्लाह ताला ने जो मुमानियात इस्लाम में बताई हैं, इस्लाम ने जिन चीज़ों को मना किया है, तक़वा मुमानियात का नाम है. मुमानियात यानी कि रेस्ट्रिक्शन. ठीक है, तो ये जो रेस्ट्रिक्शंस अल्लाह ताला ने इस्लाम में बताई हैं उससे रुकना. अगर आप इस्लाम में देखें तो अहकाम जो अल्लाह ताला ने जो अहकाम दिए हैं वो बहुत कम है. आप उन्हें गिन सकते हैं. जैसे नमाज हो गया, रोज़ा, हज, ज़कात, खैरात, हलाल खाना, हराम से बचना. ये सब वो चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला ने अहकाम अल्लाह ताला ने करने के लिए कहा है. लेकिन जो मुमानियात है इस्लाम में, जैसे कि झूठ, फरेब, बुग़्ज़, इनाद, जलन, हसद, बदतमीज़ी, चोरी, डकैती, तकब्बुर, ये सब बहुत ज़्यादा है. इसको आप गिन भी नहीं सकते हैं. तो इसीलिए इन मुमानियात को कौन चीज़ रोक पाएगी? वो है रोज़ा. यानी कि जिन मुमानियात से हमें रुकना है वो सिर्फ़ एक रोज़ा ही एक वो चीज़ है जिससे हम रुक सकते हैं. वो इम्यूनिटी हम इसी से पैदा कर सकते हैं. तो रोज़ा क्या है? वो एक तरीके से टूल हो जाएगा हमारा इन सब चीज़ों से रुकने का. अगर इंसान मुमानियात से बच गया तो समझ लीजिए वो मुत्तकी हो गया. वो उन चीज़ों से बच गया जो अल्लाह ताला ने मना किया है, तो समझ लीजिए वो मुत्तकी हो गया. यानी मुत्तकी होना, दीनदार होना या अच्छा मुकर्रिर होना या बहुत अच्छी तकरीर कर लेना, ये सब अलग अलग चीज़ें हैं. ये हमेशा याद रखिएगा, एक अच्छा आलिम जो होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो मुत्तकी हो. और एक अच्छा दीनदार आदमी होगा तो ज़रूरी नहीं है कि वो मुत्तकी हो. या एक मुत्तकी आदमी ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा आलिम दीन हो. मुत्तकी आदमी मामूली आदमी हो सकता है. एक मजदूर हो सकता है जो हलाल कमाता हो, रिस्ट्रिक्शन से बचता हो, मुमानियात से बचता हो, अल्लाह ताला ने जो मना किया है उससे रुकता हो. तो एक मामूली आदमी भी बहुत मुत्तकी हो सकता है. यानी मुत्तकी होने के लिए कोई बहुत बड़ा आलिम दीन होना ज़रूरी नहीं है, या बहुत बड़ा फ़िलासफ़र होना, या बहुत ज़्यादा मुताला करने वाला होना ज़रूरी नहीं है. वो एक मामूली आदमी भी हो सकता है, कोई एक गरीब आदमी भी हो सकता है. रोज़ा उन्हीं मुमानियात से बचने का अमल है जिसको तक़वा कहते हैं. इसी के साथ ये भी है कि रोज़ा इंसान रखता है तो इसके अंदर वो रेस्ट्रिक्शन से बचने की एक शौक़ पैदा होता है, एक शौक़ पैदा हो जाता है. लेकिन इसी के साथ साथ ये भी होता है कि ये शौक़ उसको खुदा के अहकाम पर अमल करने के लिए आसान बना देता है. क्या करता है? वो और आसान बना देगा. यानी खुदा ने जो अहकामात दिए हैं बड़े बड़े, यानी कि मिसाल के तौर पर सूद है, सूद से बचने के लिए कहा है. झूठ है तो सब कहते हैं कि झूठ तो सभी बोलते हैं, और इतना झूठ तो अरे सभी बोल लेते हैं, हम भी बोल लें तो कुछ हो थोड़ी जाएगा, और इतना हम झूठ बोलेंगे नहीं तो हमारा तो काम ही नहीं चलेगा.
تو یہ چیزیں بے ایمانی ہے. تو یہ تو بے ایمانی یہ لوگ ہے کہ ارے یہ اتنی بیمانی تو چلتی ہے، اتنا تو سبھی لوگ کرتے ہیں، تھوڑی سی بیمانی ہم بھی کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا. تو روزہ کیا کرتا ہے، ان سب سے بچنے کی ہمیں ایک شوق پیدا کر دیتا ہے، ہمارے اندر ایک عادت پیدا کر دیتا ہے. اب اگر ہم روزے کی فضیلت دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ روزہ جو ہے، روزہ رکھنے کے لیے شرط ہے کہ وہ ایمان اور احتساب کے ساتھ ہونی چاہیے. یعنی ہماری نان مسلم جو بہنیں ہیں یا نان مسلم جو بھائی ہیں، وہ اگر وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، آپ سب کو معلوم ہے کہ وہ بھی ایک قسم کا روزہ رکھتے ہیں، اس میں وہ لوگ اب وہ نہیں کھاتے ہیں، صرف جوس پیتے ہیں یا فروٹس کھاتے ہیں، صرف کوئی اناج نہیں کھاتے ہیں. لیکن ان کے میں بھی ایک روزہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں وہ کچھ بھی نہیں کھاتے، پانی تک نہیں پیتے. ان کے وہاں بھی ایک ایسا روزہ ہے. تو کیا وہ روزہ قبول ہوگا اللہ تعالیٰ کے یہاں؟ نہیں، وہ تو روزہ قبول نہیں ہوگا. کیوں قبول نہیں ہوا؟ کیونکہ شرط یہ ہے روزہ میں کہ وہ ایمان کے ساتھ ہونی چاہیے. ایمان اس کے دل میں ہونا چاہیے، وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہو، فرشتوں پر ایمان رکھتا ہو، اس کی کتابوں پر ایمان رکھتا ہو، اس کے رسول پہ ایمان رکھتا ہو، قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہو. یہ کیا ہے، اس کی شرط ہے. اسی طریقے سے رمضان میں اللہ تعالیٰ انسانوں کا رزق جو ہے اسے بڑھا دیتا ہے. ہم نے اس بات کا بھی لحاظ رکھا ہے کہ انسان کو دنیا سے محروم نہ کر دیا جائے. صرف یہ نہ کر دیا جائے کہ وہ ایک غار میں چلا جائے اور وہ اللہ اللہ کرتے رہے، یا وہ صوفی بن جائے، وہ صرف تسبیح پڑھتا رہے کہیں پر جا کے سب سے الگ ہو کے. اسلام تو یہ نہیں کہتا. اسلام تو کہتا ہے تم دنیا میں رہ کے اپنی آخرت کو بناؤ. دعا کرتے ہیں نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تعالیٰ نے اس بات کا بھی لحاظ رکھا ہے کہ ایک انسان کو اس دنیا سے بھی محروم نہ کیا جائے. تو اللہ تعالیٰ رمضان میں کیا کرتا ہے، انسانوں کے رزق کو بڑھا دیتا ہے. انسان کو دنیا بھی چاہیے نا، وہ بنا دنیا کے تو نہیں رہ سکتا. اسلام نے اس بات کو بھی پسند نہیں کیا ہے کہ وہ کہیں پر ایک گوشہ نشینی اختیار کر لے. تو جیسا کہ میں نے ابھی پہلے بتایا کہ احکامات پر عمل کرنے لگے تو مومن بن جائے گا ایک شخص، اور ممانعات یعنی ریسٹرکشن سے بچنے لگے تو وہ متقی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کے نزدیک مومنین بھی پسند ہے اور متقین بھی پسند ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک دونوں ہی پسندیدہ ہیں. یہ مہینہ آفر کا ہے، جیسا کہ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں. ہم لوگ رمضان کے آخری عشرے میں ان دنوں سے خوب فائدہ اٹھا سکیں. یہ ایک طریقے سے آفر کا مہینہ ہے. جس طریقے سے ہم مال میں جاتے ہیں تو بائی ون گیٹ ون فری ہوتا ہے، بائی ون گیٹ ٹو فری. یہاں پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم ایک فرض نماز پڑھو، تم تمہیں 70 گنا اس کا ثواب دیں گے. یعنی کہ آپ اگر، اور اسی مہینے میں قرآن نازل ہوا. کیا نازل ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے اس میں قرآن نازل کیا. یہ وہ نسخہ ہے، یہ وہ بات ہے جو انسان کو زمین کی پستیوں سے نکال کے بلندیوں پہ پہنچا دیتا ہے. غربت، بے حالی، بے بسی سے نکال کے کس میں لے جاتا ہے؟ خوشحالی میں لے جاتا ہے. یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے. وہ مظلومیت میں ہے، اسے آقا بنا دیتا ہے. وہ غلام ہے، اسے آقا بنا دیتا ہے. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ جو آپ کفر میں تھے، الحاد میں تھے، شرک، بت پرستی میں تھے، گندگی میں تھے، یہ کتاب آپ کو نکال کے ایمان والا اس نے بنا دیا، ایک پاکیزہ انسان بنا دیا. یہ وہ کتاب ہے جو اس مہینے میں نازل ہوا. تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. یعنی تم نیکی کو، تم برکت کو، تم عافیت کو، تم خوشحالی کو، تم غلبے کو، عزت کو کب تک نہیں پہنچ سکتے؟ جب تک تم اپنی محبوب ترین مال جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اسے نہ خرچ کر دو. جماعت اسلامی ہند خود اس نظم کو قائم کرتی ہے، زکوٰۃ کے نظم کو. آپ سب لوگ اس میں زیادہ سے زیادہ زکوٰۃ جمع کریں تاکہ پورے سال یہ اللہ تعالیٰ کے دین میں لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اس کو صرف کیا جائے. جماعت اسلامی اس کا پورا انتظام کرتی ہے کہ وہ پورے سال ان لوگوں کی خدمت کرے جن کو ان پیسوں کی ضرورت ہو. آخری میں کہ ان سب کے باوجود کچھ بدبخت لوگ ایسے بھی ہیں جو صرف بھوک اور پیاس کے علاوہ انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا. اور وہ بدبخت لوگ وہ ہیں جو رمضان میں بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتے. لوگ سمجھتے ہیں ارے تھوڑا سا جھوٹ بول دیا تو کیا ہو گیا، ارے تو تھوڑا سا جھوٹ تھا، اتنا جھوٹ تو سبھی بولتے ہیں، ہم نے بھی بول دیا تو کیا ہو گیا.
تو جھوٹ ایمان کی ضد ہے، یہ اپوزٹ ہے. یا تو کسی کے دل میں ایمان ہوگا یا پھر وہ جھوٹ بول رہا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ جھوٹا کبھی نہیں ہو سکتا، وہ اور کچھ ہوگا، وہ چوری کر لے گا، وہ کچھ بھی کر لے گا، لیکن وہ کیا ہوگا، وہ جھوٹا کبھی نہیں ہوگا. کوئی برائی ہو جائے گی اس سے لیکن وہ